امن کا پیغام انسانیت کے نام۔ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم ناظرين كرام گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے تقویٰ اور اس کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا تھا۔ آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا تقویٰ، یہ کیسی سعادت کی نشانی ہے۔ جس شخص کو یہ حاصل ہو جائے وہ اللہ کے ہاں خوش نصیب بن جاتا ہے، اس کے جذبات نیکی کے جذبات بن جاتے ہیں۔ اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، ان للحسنۃ ضیاء فی الوجہ ونورا فی القلب وسعۃ فی الرزق وقوۃ فی البدن ومحبۃ فی قلوب الخلق۔ جب انسان کے جذبات نیکی کے بن جائیں، اس کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے، تقوی کی توفیق مل جائے، تو متقی شخص اللہ رب العزت اس کے چہرے کو روشن کر دیتے ہیں اور اس کے دل کو بھی منور کر دیتے ہیں، اور وہ دیکھنے میں تو بسا اوقات کمزور نظر آتا ہے لیکن اس کے بدن میں قوت پیدا فرما دیتے ہیں۔ وہ ایک انسان بھی دس دس لوگوں جتنا کام کرتا نظر آتا ہے۔ وسعت فی الرزق، مال تھوڑا بھی ہو تو اللہ رب العزت اس میں برکت ڈال دیتے ہیں۔ ومحبت فی قلوب الخلق، ایسے انسان کی محبت اللہ رب العزت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتے ہیں۔ اور اگر انسان تقوی سے خالی ہو جائے، وَإِنَّ لِلسَّيِّئَةِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ وَوَهْنًا فِي الْبَدَنِ وَضِيقًا فِي الرِّزْقِ وَبُغْضَةً فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ، انسان تقوی سے دور ہو جائے، چہرے پہ سیاہیاں چھا جاتی ہیں اور دلوں میں بے رونقی اور تاریکی چھا جاتی ہے۔ انسان دیکھنے میں تو بہت موٹا تازہ ہوتا ہے لیکن وہن آ جاتا ہے، کمزوری چھا جاتی ہے اس کے بدن میں، اور وہ نماز بھی نہیں پڑھ سکتا۔ اس گناہ کی وجہ سے اللہ رب العزت اس کو اپنے سامنے کھڑا ہونے کے لائق نہیں سمجھتے۔ مال ہونے کے باوجود ہر وقت فقیری ان کے گھروں میں ڈیرے جمائے رکھتی ہے، اور لوگوں کے دلوں میں اس شخص کے بارے میں نفرت ہی ہوتی ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے تقوی کے ثمرات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے، اعمال صالحہ کی قبولیت کے لیے تقوی ضروری ہے۔ انما يتقبل اللہ من تو اعمال قبول کرتے ہیں تو جن کے اندر تقویٰ ہوتا ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ اے ایمان والو، تقوی اختیار کرو،
اور سیدھی بات کیا کرو، اس تقوی کو اختیار کرو گے تو سیدھی بات کرنے کی توفیق ملے گی، اور جب سیدھی بات کرو گے تو اللہ تمہارے اعمال کو درست فرما دیں گے اور تمہاری کمیوں اور کوتاہیوں کو بھی معاف فرما دیں گے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اگر علم چاہیے، معرفت چاہیے، معرفت و عرفان چاہیے تو تقوی اختیار کر لو، اللہ رب العزت تمہیں اپنے نور سے نواز دیں گے۔ علم اللہ کا نور ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ تقوی تم اختیار کر لو، اللہ تمہیں علم کی روشنی سے نواز دیں گے، بلکہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ہدایت اور نصیحت انسان اس وقت حاصل کر سکتا ہے جب اس کے اندر تقوی آ جائے۔ هذا بیان للناس وهدى وهدى وموعظة للمتقين۔ هذا بیان للناس، یہ لوگوں کے لیے بیان ہے، ہدایت ہے، نصیحت ہے، لیکن اس سے فائدہ کون اٹھاتے ہیں؟ جو تقوی اختیار کرنے والے۔ ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ۔ اس کتاب میں کوئی شک نہیں، یہ لا ریب کتاب ہے، ہدایت ہے، نوشتہ ہدایت ہے، لیکن کن کے لیے؟ جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ بلکہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں، جس شخص کے اندر تقوی آ جاتا ہے اسے اللہ رب العزت حق و باطل کی تمیز دے دیتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم واللہ ذو الفضل العظیم۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ رب العزت تمہیں فرقان بنا دیں گے، تم حق و باطل میں تمیز کر سکو گے اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور تمہاری غلطیوں کوتاہیوں کو دور فرما دیں گے، اور اللہ بڑے ہی فضل والا ہے۔ اور ایک دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم واللہ غفور رحیم۔ اے ایمان والو، تقوی اختیار کر لو اور اللہ کے پیارے پیغمبر پر ایمان لے آؤ، اللہ رب العزت تمہیں دگنی رحمت سے نوازیں گے اور تمہارے لیے ایسی روشنی کا بندوبست فرمائیں گے جس روشنی میں تم دنیا میں بھی چلو گے اور قیامت کے دن بھی تمہیں جنت کی روشنی عطا کر دیں گے، اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے، اور وہی بخشنے والا اور معاف کرنے والا ہے۔ بلکہ اللہ رب العزت نے تو فرمایا ہے کہ تقوی مومنوں اور فاجروں میں ایک فارق ہے، فرق کرنے والا ہے۔
أَمْ نَجْعَلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِدِينَ فِي الْأَرْضِ أَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ کیا جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کرنے والے ہیں ان فسادیوں کے ہم برابر کریں؟ کیا ان کو وہ بدلہ ملے؟ وہ لوگ جو ایمان لانے والے ہیں اور عمل صالح کرنے والے ہیں، کیا فسادی جو فساد کرنے والے ہیں زمین میں یہ دونوں برابر ہیں؟ ام نجعل المتقین کالفجار، کیا جس طرح فاجروں کو کل قیامت کے دن پوچھ کچھ ہوگی متقین کا بھی وہی حال ہوگا؟ نہیں، متقین کا تو بلند مقام ہے، فاجروں کا اپنا حال ہوگا اور متقین کا تو اپنی خوشیوں کے حالات ہوں گے۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم تقوی کے ثمرات کو بیان کر رہے تھے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں مختلف آیات میں تقوی کے ثمرات کو بیان کیا ہے۔ تقوی جہاں انسان کو فاجروں اور فاسقوں پر فائق کرتا ہے، وہاں اللہ کی معیت کا سبب بھی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ۔ اللہ سے ڈر جاؤ، تقوی اختیار کرو، کیونکہ اللہ رب العزت متقین کے ساتھ ہے۔ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، بے شک اللہ رب العزت متقین کے ساتھ ہیں، ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو احسان کرنے والے، بلکہ اللہ رب العزت متقین کے اجر کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ انه من يتق ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين، جو تقوی اختیار کرنے والا ہے، جو صبر کرتا ہے، اللہ رب العزت ایسے احسان کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت زیادتی سے انسان کو بچا لیتے ہیں اگر وہ تقوی اختیار کرتا ہے۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ، نیکی کے اندر تعاون کرو، برائی اور زیادتی پر تعاون نہ کرو، اللہ سے ڈر جاؤ۔ جو اللہ سے ڈر جاتا ہے، تقوی جس کو نصیب ہو جاتا ہے، وہ برائی کی مدد نہیں کرتا، وہ نیکی کی مدد کرتا ہے۔ قالت انی اعوذ بالرحمن ان کنت تقیا۔ مریم علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا فرمایا تھا؟ میں اللہ کی پناہ میں آتی ہوں، اگر تم متقی ہو تو پھر تو تم کوئی بھی زیادتی نہیں کرو گے۔ تقوی انسان کو زیادتی سے بچاتا ہے، بلکہ دشمنوں اور تکلیفوں سے اللہ رب العزت محفوظ فرما دیتے ہیں جو تقوی اختیار کرتا ہے۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو دشمنوں کی چالیں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، بلکہ اللہ رب العزت خوف اور غم سے بندے کی حفاظت فرماتے ہیں۔ فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ،
تقوی اختیار کرتا ہے اور اصلاح کرتا ہے, ایسے لوگوں پہ کوئی خوف نہیں ہوگا, نہ وہ قیامت کے دن غمگین ہوں گے. اللہ رب العزت گمراہی سے بھی بچاتے ہیں, کجروی سے بچاتے ہیں جو تقوی اختیار کرتا ہے. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. یہ صراط مستقیم ہے, اسی کی اتباع کرو, متفرق راستوں کو چھوڑ دو. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون, اللہ نے تمہیں وصیت کی ہے تاکہ تم تقوی اختیار کرو. تقوی جب انسان کے اندر آتا ہے تو پھر وہ صراط مستقیم پر گامزن ہو جاتا ہے. بلکہ اللہ رب العزت تو فرماتے ہیں کہ انسان کو شیطان کے شکنجے سے بچایا جاتا ہے تو تقوی کی وجہ سے. ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. وہ لوگ جو تقوی اختیار کرتے ہیں شیطان کے شکنجے سے انہیں بچا لیا جاتا ہے, اور یہ اللہ رب العزت کا انعام ہے کہ اس تقوی کی وجہ سے انسان شیطان کے شکنجے سے بچ جاتا ہے, اس کی وسوسوں سے محفوظ ہو جاتا ہے. بلکہ اللہ رب العزت تو فرماتے ہیں کام کے اندر آسانی اور خوشی پیدا ہوتی ہے اس وقت جب انسان کے اندر تقوی آ جائے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے کام میں آسانی پیدا کر دیتے ہیں اور اس کے لیے مخرج پیدا کر دیتے ہیں, نکلنے کی راہ بنا دیتے ہیں, اور وہاں سے رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے اس کو کبھی گمان بھی نہیں ہوا. بلکہ اللہ رب العزت نے تو کامیابی کا راز رکھا ہے جو تقوی میں رکھا ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اے عقل والو, تم تقوی اختیار کر لو, اللہ تمہارے لیے کامیابی کا بندوبست فرما دے گا, برکتوں کا حصول ہوتا ہے تو تقوی کی وجہ سے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر بستیوں والے اللہ سے ڈر جائیں, ایمان لے آئیں اور تقوی اختیار کر لیں تو ہم زمین و آسمان کی برکتوں کے منہ کھول دیں گے. اللہ رب العزت فرماتے آسمانی مدد کا نزول ہوتا ہے اگر انسان تقوی اختیار کر لے. بلا ان تصبروا وتتقوا. کیوں نہیں, اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو. ویأتوکم من فورهم هذا يمددكم, تو فوری طور پہ اللہ رب العزت تمہاری مدد کو نازل فرما دیں گے. دونوں جہانوں میں اللہ رب العزت نے اچھا بدلہ رکھا ہے تو متقین کے لیے رکھا ہے. فَاصْبِرْ إِنَّ الْعَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ. پس صبر کیجئے, اللہ تعالیٰ نے انجام کار متقین کے لیے بڑا ہی خوبصورت بنایا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں دونوں جہانوں میں کامیابی اگر کسی کو چاہیے تو وہ تقوی اختیار کرے.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اور تقوی اختیار کرتا ہے یہی لوگ کامیابی حاصل کرنے والے ہیں. بلکہ اللہ رب العزت نے دونوں جہانوں کی بشارت ان کے لیے رکھی ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. خبردار، اللہ کے ولی وہ ہوتے ہیں جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں. قیامت کے دن انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا، وہ غمگین نہیں ہوں گے. ان کے لیے دنیا اور آخرت میں بشارتیں ہی بشارتیں ہیں. بلکہ متقین کے گناہوں کا تقوی کفارہ بن جاتا ہے، ان کے لیے عظیم اجر کا وعدہ ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور اس کے لیے بہت بڑے اجر کا وعدہ کر رکھا ہے. قیامت کو بلندیاں اللہ رب العزت عطا کریں گے تو متقین کو. والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ. وہ لوگ جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت میں بالا خانے تیار کر رکھے ہیں. محبت الہی نصیب ہوتی ہے تو متقین کو. ان اللہ یحب المتقین. اللہ رب العزت اپنے محبوب بناتے ہیں تو متقین کو محبوب بناتے ہیں. بلکہ اللہ رب العزت کے اکرام کا حق وہ رکھتا ہے جس کے اندر تقوی آ جائے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ کے ہاں عزت والا وہ ہے جو متقی ہے. بلکہ اللہ کی رحمت کا مستحق ہے وہ انسان جس کو تقوی نصیب ہو جائے. وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. اللہ رب العزت فرماتے ہیں میری رحمت تو ہر چیز پر وسعت کرنے والی، میری رحمت تو ہر چیز پر حاوی ہے، اور میں نے یہ رحمت لکھی ہے تو ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. تقوی تو جنت میں داخلے کا سبب ہے. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ. جنت کو متقین کے قریب کر دیا گیا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں تقوی نصیب فرمائے اور جنت کا مستحق بنائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.